بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایام رمضان کے لیے خاص دعائیں۔ پہلا عشرہ رحمت، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اے میرے رب، مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے۔ دوسرا عشرہ مغفرت، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ میں اللہ سے تمام گناہوں کی بخشش مانگتی ہوں، جو میرا رب ہے، اور اسی کی طرف رجوع کرتی ہوں۔ تیسرا عشرہ نجات، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا۔ اے اللہ، بے شک تو معاف کرنے والا ہے، معاف کرنے کو پسند کرتا ہے، پس ہمیں معاف فرما دے۔ اس کے ساتھ کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ذکر کریں، یہ افضل الذکر ہے۔ الحمدللہ، یہ افضل الدعا ہے۔